जनाब सलाम अलैकुम, बात करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अलैकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मेरे भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह यारी साहब, मैं कश्मीर से बात कर रहा हूँ, इंडिया वाले से। जी जनाब, खैरियत से हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताएं, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। अच्छा जनाब, मैं तकरीबन पिछले 2 ढाई महीने से लगातार आपके जो तकरीरात है, तकलीद और बाकी मसलों पे सुनता आ रहा। माशाल्लाह से मैं वाक़ई में आपका बहुत बड़ा फ़ैन हो गया हूँ और आपका अच्छा। कोई क्लास कभी मिस भी नहीं करता। जी सर। अल्हम्दुलिल्लाह से जो आपकी जो बहस अभी हुई थी अल्लाह यारी साहब, वो तकलीद पे वो जो अली नज़फ़ी साहब थे। नसीम अब्बास। जी, जी, अली अब्बास नस, नज़फ़ी साहब। जी, जी। नसीम अब्बास, हाँ, नसीम अब्बास। नसीम अब्बास साहब। जी। अर्ज़ ये है कि जो उन्होंने जो हदीस उन्होंने जो हदीस कोट की थी वहाँ पे, जिस पे उसने बहस जिन्होंने उनके अक़वाल टॉपिक बनाया था जिस हदीस को, कि हुज्जतुल्लाह, जैसे इमाम ज़माना फरमाते हैं, मुझे ज़रा लिखा हुआ था तो अभी साथ में नहीं है, कि इमाम फरमाते हैं कि मैं आप पे, मतलब मेरा कौल आप पे हुज्जत है, और उन पे रुजू करे जो मुहद्दिस हो। हुँ। इसके जी। अलावा मैं वाक़ई इसके अलावा वाक़ई में मैं आपसे दलील चाहता हूँ, ताकि मैं ज़रा ऐसे मसले में हूँ, अगर यकीन माने मैं इस मसले पे पहुँचा हूँ कि अगर ये साबित ना हो पाए तो मुझे दूसरा कलमा पढ़ना पड़ेगा। पढ़ लो भाई, दूसरा कलमा क्योंकि पढ़ ग लो, मेरा क्या। क्यों क्योंकि इस चलो तक़लीद ने तुम हमें दूसरे। इस तक़लीद ने हमें इस मकाम पे लाया हुआ है। गैर मासूम को मासूमीन के अक़वाल देना, गैर मासूम को ऐसे अलक़ाब देना कि जो मासूमीन के हैं। इस मकाम हुँ, पे यहाँ यहाँ का तो रुजू ही, माहौल ही अलग है ना तक़लीद का। हुँ। जी, जी। कश्मीर में तो माहौल ही तक़लीद का है, यहाँ पे तो उसको किस क्या कश्मीर कहते में हैं, रहते हो? श्रीनगर साइड पे या लद्दाख साइड पे? श्रीनगर। हाँ। आजकल यहाँ पे वो जवान है। लद्दाख वाले जो है ना, वो बड़े तकलीदी होते हैं, टाइट। हाँ, अक्ल हाँ। वक्ल नहीं होती उनकी। है और क्या? आज आज श्रीनगर आजकल वाले तो जवा इतनी तकलीद की परवाह नहीं करते ना, वो लद्दाख वाले जो है बड़े वो अक्ल उनकी खत्म कम बेशक, है। बेशक। नहीं, आजकल जनाब, जब से ये जवाद नकवी वो का वो बॉर्डर क्या के दोनों साइड यही हैं, वो फेमस। लद्दाख बल्तिस्तान भी यही है। बल्तिस्तान की हालत भी हाँ, यही है, हाँ, अक्ल बिल्कुल। वक्ल कुछ भी नहीं। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। दरअसल जब से ये जवाद नकवी का भी ज़्यादा आजकल चर्चा हुआ है, हम्म। तो मुझे तो लगता है, आप यकीन माने इनके मुक़ल्लिदों को अगर आप मौला का कौल भी दिखाएँ, हम्म। ये उस पे रुजू कभी भी नहीं करेंगे, बल्कि आप फ़तवा दिखाओ किसी भी, या जवाद नकवी का कोई बात हो वो सुनाओ, या खामनाई की बात हो, चाहे सिस्तानी की बात हो, उस पे यकीन हम्म। कर लेंगे। लेकिन जी। इमाम की कौल पे यकीन ही नहीं है। जी। ओके सर, तो जो सवाल आप क्या है मु आपका? सवाल जनाब ये है कि मुझे इस हदीस के जो उन्होंने कहा था कि इमाम ने कहा कि मुहद्दिस की तरफ रुजू करो, इसके अलावा मुझे कोई और ऐसी दलील दे, ताकि मैं कहीं और से साबित कर लूँ कि मैं इस चीज़ से फ़ारिग हो जाऊँ। ये बातिल है। भाई तकलीद दलील मांगता ना। अहले बैत अलैहिस्सलाम के अक़वाल पे अमल करना ये दलील नहीं मांगता। आप अहले जी। बैत अलैहिस्सलाम के अक़वाल अफ़आल की इत्तिबा करें। ये कोई आप अगर शिया हैं तो तशय्यो ऐसी चीज़ का नाम है। अब अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपके लिए क्या दलील लेके आऊँ? दलील की ज़रूरत है भाई? कि मैं आपके लिए दलील लेके आऊँ कि नहीं, आप नहीं, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की बातों को मान लो। इमाम जाफ़र सादिक़ नहीं, अलैहिस्सलाम की नहीं। बातों पे अमल करो। ये दलील माँगता है? ठीक अल्लाह है ना? यारी साहब, मेरे कहने का और मतलब ये है कि तकलीद मुझे दलील माँगता है ये भाई। इजाज़त दें, तकलीद नहीं, किस नहीं, चीज़ का आप नाम है? तकलीद इस बात का नाम है कि आप अहले बैत अलैहिस्सलाम की बातों पे अमल ना करें। आप मुजतहिद की बातों पे अमल करें। हदीस पे अमल ना करें, बिल्कुल, फ़तवे पे बिल्कुल, अमल करें। ये दलील माँगता है। वो जो हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल, है बिल्कुल। कि अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की हर बात हुज्जत है, उसकी बात को सीखो, उस पे अमल करो। हिदायत उसी में है, निजात ये तो दीन ही यही है। ये दलील नहीं माँगता मेरा भाई। अल्लाह यारी साहब, मेरे कहने का मतलब ये था कि तकलीद को बातिल करने में मेरी मदद करे। मुझे थोड़ी-सी और वज़ाहत करे इसके बारे में, ताकि मैं अच्छे तरह से फ़ारिग हो जाऊँ तकलीद से। ओके, सुन लो भाई। ना कि जी, देखें जी। भाई, देखें, तक़लीद को आप अगर समझ लें ना, वो उसने कॉल किया था एक दफ़ा, जी, जी। क्या नाम है उसका?
ایک لڑکا تھا نجف کا، نجف اشرف کا، مولوی سندھی، کیا نام تھا اس کا، سندھ والا، وہ کہہ رہا تھا کہ آپ تقلید کی تعریف کریں. میں نے جو ہی تقلید کی تعریف کیا، میں نے پوچھا کہ صحیح ہے، اس نے کہا صحیح ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ اس نے میری اسی تعریف سے اس نے یہ سمجھا کہ میں نے تقلید کے خلاف استدلال کرنا شروع کیا، وہ اس نے رد کرنا شروع کر دی. میرے بھائی وجہ یہ تھا کہ آپ تقلید کو اگر سمجھیں، تقلید کے آپ ڈیفینیشن کریں، تقلید کے کانسیپٹ کو اگر آپ جس طرح جو تقلید ہے اس کو سمجھ لیں، تو اس کی بطلان واضح ہے، اس کی بطلان بدیہی ہے، دلیل نہیں مانگتا. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے تقلید کہ آپ اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام کے کلام پہ عمل نہ کریں، ان کے افعال پہ عمل نہ کریں. آپ کے لیے مجتہد کا قول حجت ہے، مجتہد کا قول آپ کے لیے حجت ہے، حدیث آپ کے لیے حجت نہیں. آپ مجتہد کا قول اگر حدیث کے خلاف بھی ہو، اگر مجتہد نے غلطی کی ہے، فتویٰ غلطی سے دے دیے، پھر بھی آپ پہ حجت ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے گرفت نہیں کرے گا. تو یہ چیز کہ آپ حدیث کو نہیں سمجھ سکتے، حدیث پہ عمل نہ کریں، مجتہد کے قول پہ عمل کریں، یہ واضح بات ہے، یہ باطل ہے، یہ دلیل ہی طلب نہیں. اگر شیعہ کے لیے اس کے لیے دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی کہ یہ چیز باطل ہے کہ میں مجتہد کے قول پہ کیوں عمل کروں. ایک شخص جو اگر وہ اس کی بات اگر حدیث کے خلاف بھی ہو، میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک چیز حق کے خلاف ہو پھر بھی میرے پہ حجت ہو؟ اور جو جن کو اللہ تعالیٰ نے حجت بنایا، امام بنایا، ہادی بنایا، میں ان کے اقوال پہ عمل نہ، ان کو چھوڑ دوں کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آ سکتی، ان کو چھوڑ دوں، دوسرے کے قول پہ عمل کروں. اس کو اگر آپ سمجھے اس کانسیپٹ کو، تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ چیز باطل ہے. اوکے جی اللہ یار صاحب، میں الحمدللہ اس چیز کو سمجھا ہوا ہوں. ذرا سا مجھے یہ بتا دینا جی، جیسے مطلب 200 سال پہلے تو تقلید تھی نہیں، 200 250 سال پہلے، اور تقلید آپ سمجھو 1000 سال سے، اس سے فرق پڑتا ہے، اس سے فرق پڑتا ہے. ابو بکر کی خلافت 1400 سال سے، اس سے فرق پڑتا ہے. پرانے ہونے یا نئے ہونے سے فرق تو نہیں پڑتا نا، یہ سے فرق نہیں پڑتا. فرق اس بات سے پڑتا ہے کہ کیا ہم تقلید ہے کس چیز کا نام، اس کی کوئی دلیل ہے یا نہیں. اگر دلیل ہی نہیں ہے بھائی، ختم بات. اگر دلیل ہوتی تو چلو مان لیتے، دلیل ہی نہیں ہے. اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو، دین ہی یہی ہے. یہ دو باتیں، دو مختلف مقولے ہیں. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ جی جی، آپ اس بات کو سمجھیں کہ تقلید کس چیز کا نام ہے. تقلید اس چیز کا نام ہے کہ آپ عالم سے مراجعہ کرتے ہیں، عالم آپ کو کلام اہل بیت علیہ السلام نہیں سناتا، اور عالم کا موقف یہ ہے کہ آپ اہل بیت علیہ السلام کا کلام سمجھ ہی نہیں سکتے. یہی جملہ باطل ہے، یہی جملہ دین کے خلاف ہے. اللہ پہ توہین ہے کہ اللہ نے ایسے اشخاص کو بھیجا کہ اس کے کلام ہم نہیں سمجھ سکتے، اور آپ کی انسانیت کی توہین ہے. پھر وہ آپ کو کیوں، وہ عالم آپ کو کیوں اہل بیت علیہ السلام کے احادیث نقل نہیں کرتا؟ کہتا ہے میرا کلام آپ پہ حجت ہے. کس نے کہا کہ آپ کی ایک غیر معصوم؟ دیکھیں شیعہ اور عمریہ میں یہی فرق ہے. ہم کہتے ہیں کہ انسان کا ہادی وہی ہو سکتا ہے جو معصوم ہو. عمریہ کہتے ہیں نہیں، عصمت شرط نہیں ہے. ہاں، اگر انسان کا ہادی غیر معصوم ہو سکتا ہے تو ابوبکر عمر کی خلافت حق ہے. ابوبکر عمر کی خلافت حق ہے اگر انسان کا ہادی غیر معصوم ہو سکتا ہے. تو تقلید کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ہادی معصوم نہیں ہے، غیر معصوم ہے. ختم بات. ایک شخص جو ایک جھوٹ بھی ہو سکتا ہے، خطا بھی کر سکتا ہے، وہ آپ کو غلط فتویٰ بھی دے سکتا ہے، کیونکہ وہ معصوم تو ہے تو نہیں. وہ کیوں اس کی ہر بات حجت ہو؟ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ حق ہے یا باطل، ہم کہہ دیں حق ہے. تقلید کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس کی بات صحیح ہے غلط، آپ کہہ دیں، وہ آپ کا وظیفہ بنتا ہے آپ کہہ دیں صحیح ہے، میرے پہ حجت ہے. یہ عقل کے خلاف ہے، یہ انسان کے فطرت کے خلاف ہے. میں ابھی آپ کو ایک جملہ کہہ دیتا ہوں نا، آپ کو نہیں معلوم کہ یہ حق ہے باطل ہے، اور آپ پہ واجب ہو کہ آپ کہہ دیں حق ہے. یہ ہوتا ہے بھائی؟ یہ کوئی ہونے والی بات ہے؟ آپ خود سوچو. اگر نہیں، صحیح بات ہے. میں معصوم ہوں، میں معصوم نہیں ہوں، ٹھیک ہے. اگر میں معصوم ہوتا، میں امام ہوتا، تو لازمی بات ہے میرا ہر جملہ حق ہے. اب میں معصوم تو نہیں ہوں، اب میں غیر معصوم ہوں، اور میں آپ سے یہ ڈیمانڈ کروں کہ بھائی آپ میں جو کہہ دوں تم کہہ دو یہ حق ہے، کہہ دو یہ حجت ہے مجھ پر، یہ جو ہے اللہ کے حکم کے مطابق ہے. یہ عقل یہی کہتا ہے کہ جو میں کہہ دوں حق نہیں، جو میں کہہ دوں، جو میں دلیل لے کے آؤں، جو واضح اہل بیت علیہ السلام کے کلام کے موافق ہے تو حق ہے، دلیل ہے تو حق ہے، دلیل نہیں ہے تو دلیل نہیں. ختم بات. اوکے. تقلید کی حقیقت عقل کے خلاف ہے، تقلید کی حقیقت توحید کے خلاف ہے. تقلید ایک ایسی چیز ہے جو رسالت کے خلاف ہے، امامت کے خلاف ہے، شیعہ مذہب کے خلاف ہے. آپ نے ایک غیر معصوم کو امام بنایا، اس کی ہر بات مجھ پہ حجت ہے. یہ بات امامت کی توہین ہے، امامت کی رد ہے. اوکے. یہ شیعہ مذہب کے امامت کے اصولوں کے خلاف ہے.
اور یہ اتنا بڑا کفر ہے کہ آپ کہہ دیں کہ میں امام علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام مجھ پہ حجت نہیں ہے. شیعہ عوام سب پہ، جتنے شیعہ عوام ہیں، اب دیکھیں پاکستان میں، کشمیر میں، انڈیا میں، ایران میں، عراق میں، لبنان میں، یورپ میں، امریکہ میں، دنیا کے مختلف کونوں میں کتنے کروڑ شیعہ ہیں. ان سب پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ائمہ طاہرین علیہ السلام کے کلام حجت نہیں ہے. سیستانی، بلوچستانی، فلان کے کلام حجت ہے. یہ کفر ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ یہ نیا دین ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل بالکل ختم بات. بالکل یہ خدا نیا حافظ، دین ہے. خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ.